अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आप लोगों के। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और सब खैरियत है। और जी रमज़ान गुज़र रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा सा गुज़र रहा है रमज़ान। आज 16वां रोज़ा हो गया है और पता भी नहीं चला किस तरह से हो गया है। तो बहुत जल्दी गुज़र गए दिन। वैसे भी आजकल तो अब सालों का नहीं पता चलता, तो रमज़ान भी ऐसे ही गुज़र रहा है, बहुत जल्दी जा रहा है। तो बस जी कोशिश होती है कि जो है अपना टाइम जो है ज़्यादातर कुछ वेट करते रहें, क्योंकि सारे काम तो साथ साथ चलने हैं, काम तो कम होने नहीं है। तो कोशिश तो यही होती है कि जो है साथ साथ जो है विर्द वगैरह करते रहें, सारे काम भी साथ साथ चलते रहें और साथ में विर्द वगैरह तस्बीह वगैरह साथ साथ होती रहे, चलती रहे। तो बस अल्लाह ताला कबूल फ़रमाए हमारी टूटी फूटी इबादतों को जो हम करते हैं। अल्लाह ताला उसको बस कबूल और मंजूर फ़रमाए। और जी अभी मैं ये दोपहर का टाइम है, 16वां रमज़ान है और मैं इस वक्त जो है रात के खाने की इफ्तारी की बाद में करूँगी, अभी असर से पहले का टाइम है। तो ये मैं जो हूँ अभी आके सालन जो है वो बना रही हूँ, ताकि वो रात को भी खा लिया जाए और सहरी के लिए भी हो जाएगा इंशाल्लाह। तो मैं जी चिकन का सालन बना रही हूँ इधर। तो आइए जी चलते हैं, देखते हैं वीडियो में और क्या क्या है। तो जी आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रही हूँ जिसके बारे में तकरीबन हर मुसलमान ही कभी ना कभी सोचता ज़रूर है, और वो है जी वजीफ़े या वज़ाइफ़। हम में से अक्सर लोग जब किसी मुश्किल में होते हैं, जब ज़िंदगी में कोई मसला आ जाता है, ज़ाहिर है हर एक इंसान है, हम हर सबके साथ कोई ना कोई मसले मसाइल चल रहे होते हैं। जब कोई मसला आ जाता है ज़िंदगी में, लाइक कोई रिस्क की तंगी हो जाए, घर में कोई परेशानी हो, या हम चाह रहे हों कि ये काम हो जाए, या कोई किसी काम में रुकावट आ रही हो, तो हम फ़ौरन कहते हैं कि कोई वजीफ़ा बता दें। किसी से हम कहते हैं, मतलब ढूंढ रहे होते हैं हम वजीफ़े। कभी हम इंटरनेट पे तलाश कर रहे होते हैं, कभी किसी से पूछ रहे होते हैं, कभी किसी बुज़ुर्ग के पास चले जाते हैं, और कभी किसी यूट्यूब वीडियो में वजीफ़े ढूंढ रहे होते हैं। लेकिन आज मैं आपसे वजीफ़ों की हकीकत पर बात करूंगी, और साथ ही आखिर में आपको एक ऐसा पावरफुल, ऐसा ताकतवर वजीफ़ा बताऊंगी, आपके साथ शेयर करूंगी, जो मैंने किसी से सुना हुआ है और वो बहुत पावरफुल वजीफ़ा है और मैंने ख़ुद आज़माया हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ख़ुद भी आज़माया हुआ है कि किस तरह से वो वजीफ़ा जो है वो वजीफ़ा करने से काम कैसे हो जाते हैं। बेशक अल्लाह ताला ही सब कुछ करता है, अल्लाह ताला ही की मर्ज़ी से सब कुछ होता है, ठीक है ना। तो बहुत से लोग जो है उससे फ़ायदा उठा सकते हैं, क्योंकि मेरा ख़ुद आज़माया हुआ है। लेकिन इससे पहले ज़रूरी ये है कि वजीफ़ा बताने से पहले मैं आपसे कोई बातें शेयर करना चाहती हूँ। सबसे पहले तो ये समझ लें कि वजीफ़ा होता क्या है। वजीफ़ा दरअसल कुरान की आयत होती हैं, अल्लाह के नामों या दुआओं को ख़ास तादाद में पढ़ना होता है। इसको कहते हैं वजीफ़ा, ताकि इंसान अल्लाह से मदद हासिल कर सके, ठीक है। मतलब अल्लाह ताला से मदद तलब करने का एक ज़रिया है। असल ताकत अल्फाज में नहीं है, बल्कि अल्लाह की ज़ात में है। ये बात तो हमें याद रखनी चाहिए कि अगर कोई शख्स सिर्फ अल्फाज को ताकतवर समझ ले और अल्लाह पर यकीन उसका कम हो जाए, तो फिर वजीफ़ा सिर्फ अल्फाज बन जाता है, वजीफ़े का कोई फ़ायदा नहीं होता। वजीफ़ा जो है वो तब असर करता है जब उसके साथ यकीन हो, नियत साफ़ हो, दिल में उम्मीद भी हो, अल्लाह ताला पर पूरा भरोसा हो कि अल्लाह करने वाला है। मैं ये पढ़ रहा हूँ और ये मैं तादाद पढ़ रही हूँ इतनी, और ये मैं अल्लाह का नाम ले रही हूँ, अल्लाह ताला से मदद हासिल कर रही हूँ, तो अल्लाह मेरी मदद करने वाला है, ठीक है। अल्लाह की मदद के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। मैं वजीफ़ा कर रही हूँ, लेकिन अगर जब भी अल्लाह चाहे तो मुझे देगा, अगर ना चाहे तो नहीं देगा। कभी कभी अल्लाह फ़ौरन मसला हल कर देता है, और कभी हमें सब्र और इस्तिकामत सिखा रहा होता है। वजीफ़ा दुआ है, लेकिन इसके साथ साथ अमल भी ज़रूरी है। वज़ाइफ़ देखें इस वक्त ज़्यादा असर करते हैं जब चंद बातों का हम ना ख्याल रखें, यानी दिल में मुकम्मल यकीन हो, नमाज की पाबंदी हम करें, हलाल रिस्क हम कमा रहे हों, किसी का दिल ना दुखा रहे हों, और दुआ में आजिज़ी हो बहुत ज़्यादा। और सबसे अहम बात कि अल्लाह से मांगते वक्त दिल जो है वो सच्चा होना चाहिए। तो अब आ गई है जी वो उस पावरफुल वजीफ़े की बारी जो मैंने आपसे शेयर करना है। मैं आपको इसकी कहानी सुनाती हूँ। पहले मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड देती हूँ, उसके बाद मैं आपको एक वजीफ़ा बताऊँगी, ठीक है।
تو جی یہ وظیفہ میری امی نے مجھے بتایا تھا میری شادی سے کافی پہلے. کوئی گھر میں کچھ تھوڑی سی پرابلم چل رہی تھی، کچھ ہمیں مطلب ایک کوئی کام کروانا تھا، مطلب ہم چاہ رہے تھے یہ کام ہو جائے. تو میری امی نے مجھے بتایا تھا، میری امی نے مجھ سے کہا کہ چلو تم پڑھ لو یہ وظیفہ. اور تو ان دنوں میں نے یہ وظیفہ پڑھا تھا، اور یہ کوئی 15-16 سال پہلے کی بات میں آپ کو بتا رہی ہوں. تو ان دنوں میں نے یہ وظیفہ پڑھا تھا، اور میں سچ بتاؤں آپ کو، جس کام کے لیے یہ پڑھا تھا میں نے وظیفہ، تو وہ کام جو ہے ماشاءاللہ اللہ کے حکم سے کچھ دنوں بعد، کچھ ٹائم کے بعد وہ پورا ہو گیا تھا. تو مطلب مجھے اتنا یقین ہے اس وظیفے پہ. اور اس کے بیک گراؤنڈ میں یہ ہے کہ میری امی نے بھی مجھے یہی بتایا تھا کہ میری امی نے اپنی شادی سے پہلے یہ پڑھا ہوا ہے، اور وہ بھی انہوں نے کسی کام کے لیے پڑھا تھا. ایکچولی بات یہ تھی کہ میری امی کی اور میرے ماموں کی شادی ساتھ تھی، میرے بڑے ماموں کی ایک ساتھ، مطلب ایک ہی دنوں میں جیسے بہن بھائی کی شادیاں ہوتی ہیں اس طرح سے تھی. تو میری نانی امی جو تھیں، میری نانی وہ پریشان تھوڑی سی ہو گئیں کہ یہ دونوں شادیاں کرنی ہیں، تو یہ کس طرح سے ہوں گی، دونوں ارینج کیسے ہوں گی. ظاہر ہے پیسے ارینجمنٹ سارا کچھ جو ہے وہ ارینجمنٹ کرنی ہوتی ہے، تو وہ تھوڑا پریشان ہوئی. تو میری نانی امی نے میری امی کو یہ وظیفہ بتایا. انہوں نے کہا کہ تم یہ وظیفہ پڑھو تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آسانی فرمائے گا. تو میری امی نے جیسے ہی وظیفہ پڑھا، کچھ دن پڑھا، کچھ ٹائم بعد میرے نانا جو ہیں ان کی پوسٹنگ جو ہے وہ قطر ہو گئی. ٹھیک ہے، میری امی بتاتی ہیں کہ ایک دن میرے نانا آئے، انہوں نے گھر میں آ کے میری نانی امی کو یہ خوشخبری سنائی کہ چلو اب میں قطر جا رہا ہوں، یہ لوگ مجھے، میرے آفس والا جاب جو ہے یہ مجھے قطر بھیج رہے ہیں. تو میری نانی امی بہت خوش ہو گئیں، گھر والے بھی سب بہت خوش ہو گئے کہ چلو کچھ اچھا انتظام ہو جائے گا شادی کے لیے. تو بس وہ شادی کے لیے ہی میرے نانا گئے، اور جب میری امی اور میرے ماموں کی شادی ہو گئی اس کے بعد وہ واپس آ گئے. مطلب اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا بندوبست کر لیا پیسہ کمانے کا، زیادہ یا اچھا پیسہ دینے کا، کہ اس طرح سے کام جو ہے وہ آسان ہو گئے، اور شادی بہت اچھے طریقے سے، بہت آسانی کے ساتھ امی کی ہو گئی اور میرے ماموں کی ہو گئی. ظاہر ہے 2 شادی ایک ساتھ کرنا ذرا مشکل ہوتا ہے، لیکن بہت آرام سے سب کچھ ہو گیا. تو میری امی نے مجھے یہ بتائی تھی بات کہ یہ وظیفہ پڑھنے سے دیکھو اتنی آسانیاں ہو گئی تھیں. تو میں نے بھی یہ وظیفہ پڑھا، اور میں جیسے آپ کو بتا رہی ہوں کہ شادی سے پہلے میں نے بھی پڑھا، اور جس کام کے لیے پڑھا تھا وہ بھی کام آرام سے ہو گیا تھا اللہ تعالیٰ کے حکم سے. تو جی اب میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں وہ وظیفہ، کہ آپ بھی اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا کوئی کام رکا ہوا ہے، کوئی بھی پرابلم ہو سکتی ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے آپ یہ پڑھ سکتے ہیں، اور دل میں سچا یقین ہو، اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ ہو کہ میں یہ اللہ کا نام لے رہی ہوں تو میرا اللہ میری ضرور مدد فرمائے گا. اس کے ذریعے سے آپ نے اللہ تعالیٰ سے مدد حاصل کرنی ہے، ٹھیک ہے، اپنی دعائیں مانگنی ہے. تو جی سب سے پہلے تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ہم نے عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، کہیں کہیں آتا ہے کہ یہ 12 دن عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا ہے، اور لیکن 12 دن سے پہلے ہی ہمارے کام جو ہیں وہ آلموسٹ ڈن ہو جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے. اگر نہ بھی ہوں تو کچھ عرصے میں انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے حکم سے ہو جاتے ہیں. تو 12 دن پڑھنا ہے، اور عشاء کی نماز کے بعد آپ نے پوری نماز اپنی ختم کر لی، پوری نماز پڑھ لی. اس کے بعد آپ نے درود پاک جو ہے وہ پڑھنا ہے. شروع میں 3 دفعہ، جتنے بھی دفعہ آپ پڑھ لیں، مطلب تعداد میں 3 دفعہ، 7 دفعہ، جس طرح سے بھی پڑھ لیں. اس کے بعد آپ نے 1200 دفعہ یہ آیت پڑھنی ہے، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع. یہ آپ نے 1200 دفعہ پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، یہ آپ کاؤنٹر لے لیں، اس میں کاؤنٹ کرتے جائیں، یا آپ تسبیح لے لیں، اس کو آپ کسی طرح سے ارینج کر لیں کہ آپ کو 1200 دفعہ آپ کا یہ پورا ہو جائے. تو یہ آپ نے کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے. اور اس کے بعد جی آپ نے اچھی طرح سے گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ کے سامنے رو کے، جس طرح سے بھی آپ دعا مانگنا چاہیں، آپ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں. جو بھی آپ کام چاہتی ہیں، جو بھی آپ کروانا چاہ رہی ہیں کہ یہ ہو جائے، یا کوئی مشکل ہے اس میں آسانی ہو جائے، تو وہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے. تو 12 دن تک یہ کرنا ہے، انشاءاللہ مسئلہ جو ہے وہ ضرور حل ہوگا. تو بس یہی ساری باتیں ہیں، تو جی بس انشاءاللہ
تو جی مسئلہ انشاءاللہ ضرور حل ہوگا اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ تو جی میں نے آج آپ کے ساتھ ایک بہت ہی آزمودہ، جو میرا آزمایا، میرا خود کا بھی آزمایا ہوا وظیفہ ہے، اور میں نے صرف اپنی امی سے ہی نہیں بلکہ اور بہت سے لوگوں سے اس کے بارے میں سنا ہے، اور اس میں ان کو کامیابی حاصل ہوتے ہوئے دیکھا ہے، تو یہ میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ضرور لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ، فرینڈز کے ساتھ شیئر کریں، اور کامنٹس میں ضرور بتائیں کہ آپ کن موضوعات پر مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، اور اگر آپ نے کبھی کوئی وظیفہ پڑھا ہو جس سے آپ کو فائدہ ہوا ہو تو وہ اپنا تجربہ بھی مجھے کامنٹس میں میرے ساتھ شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیاں آسان فرمائے۔ اپنا رکھیں بہت سارا خیال۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔ بائے بائے۔